कैंची पान। जब करो तुम करो बंदा तो बस मैं कानून दे वो बात
साइकिल की ब्रेक मार के पकड़ के डांस कर रहे हो। हमने कहा भाई ये क्या कर रहे हो? बेटा ब्रेक डांस। ये वाला भाभी की दुआएं यार, हमारी भाभी सबको दुआएं देती है, अल्लाह उसको जन्नत अता करे। बच्चा चाय वाले, चाय वाला तो इधर आ जा। जॉली वुड बात सुनो मेरी, इधर हो जॉली वुड। और पीछे आए गले उठ पीछे आ जॉली वुड। हेलो सॉरी जानी भी हम कोई बात क्या है। हाँ हम अनपढ़ बोलो भाई तुम।
کے بتاؤ یار میری جانب ہے اتنے تھلے والے سینٹر والی سینٹر والی پڑھ نہیں سکتے اس کے دونوں پہ پڑے ہیں منہ ٹھیک ہے ہم کو جو آئن ٹائم کیوں لا دے بھائی صرف کوشش کرتے شاید پڑھ لیں لکھا ہوا ہے آج سے گزشتہ لاہور اسٹیشن میں دو بندے جو بھاگ ہو گئے اچھا ایک انجی گولی آئی ایک میں سے نکلی دوسرے میں سے پار جو بندہ مرا تھا اس میں سے ایک خان تھا اور جو دوسرا بندہ مرا وہ چکری اور تھوڑا چیلا بھی نا جانی بھائی کو تو چاہتی یہ ہوتی ہے خبر یہ چھپڑی چاہیے بات اور جانی بھائی ہم کو ایک بات تو بتاؤ اچھا تم پوچھو نہیں تم پوچھو جانی وہ تم پوچھو اچھا میں پوچھتا جانی بھائی یہ تو تم پان کھاتے ہو پتا لگا کے چولہا لگا کے یہ کیوں کھاتے ہو نہیں بتاتا میں بتا دو چلو یہاں بتا دیتا ہوں اے بھائی گانا بجا رہے ارے میرے برتوں کی محنت میں پانی بیٹھ گیا ارے برتوں کی محنت سی پیک کا رکشہ بنا رہے تھے دبا دو یادے بس کے تاریخان ارے بھائی یہ کون ہے بھائی کہاں سے اٹھ کے آگے جانی بھائی کے اسٹیشن پہ آگے بیٹھ گیا ہے پکا کر دیا کہ القاعدہ کا قاعدہ کا بندہ نہ ہو وہ یا چائنا سے آیا کرونا وائرس کروا دے سارے مشہور جانی بھائی کا آ جائے گا ہاں جاؤ بھائی یار جانی آؤں بھائی ہاں جاؤ ایسی بات ہے نا پر وہ خان کے گھر سجا ہو گیا وہ کہتے ہیں جانی بھائی کا قصور ہے یہ میں نہیں لے سکتا اپنے سر پہ بھائی جانی بھائی دیکھو ذرا ہیلو دفاع کر یہاں سے جانی بھائی تم دیکھو ہمارا یار تم لوگوں کو طریقہ نہیں ہے کوئی طریقہ نہیں ہے دیکھو میں جاتا ہوں کیسے کرتے ہیں بات وجہ سے کیسے انفارمیشن نکالتے ہیں ٹھیک ہے جسٹ سی اینڈ لرن ہاؤ اٹ ڈن اوکے ارے کیا تیری ہے تیری بیگم پکڑ لی کیا میں نے نہیں یار صحیح لگ رہا مجھے ہاں ادھر آؤ یار یہ دیکھو کیا لکھا ہوا ہے جانی بھائی آؤ پڑھ کے سنائے گا ہاں وہ جانی بھائی یہ تو اردو میں ادھر لاؤ واپس جاؤ تمہاری اب کاٹ نہیں ہے یہ کھڑے ہونے کی جالی ووڈ ارے یار چھوڑو ادھر تمہیں پڑھ کے سناؤ تو کہتی ہے کہ میری کوئی قدر نہیں ارے یہ نادان بچے ہیں ان میں عقل نہیں تنگ آ گئی ہوں میں جا رہی ہوں میں پر آخر ان بچوں کے بغیر کروں گی کیا میں جتنا ستانا ہے ستا لو مجھے جب چلی جاؤں گی تو تمہیں ستاؤں گی میں پہلے بچوں کو کھلائے گی خود دو دیوانے بھی بچ جائیں گے تو وہی کھا کے سو جائے گی جنت چھوئی نہیں ہے اس کے پیروں میں
آج کہاں ہے جب تک مدد نہ ہو اس کی دعا میں. فرشتے سے کم نہیں ہے وہ. تمہاری پیاری اماں ہے وہ بیٹا جی, تمہاری پیاری اماں ہے وہ.